غير المحامي جنرالين عمري صاحب آپ کے سامنے موجود ہیں. آج کا پروگرام ہمارا دستے قرآن سے شروع ہوتا ہے. اس کے پہلے امیر مقامی ڈاکٹر اخر صاحب جو آپ کے سامنے امیر مقامی کچھ ابتدائی کلمات آپ کے سامنے پیش کریں گے. السلام علیکم. الحمد للہ محترم حضرات، یہ تربیتی اجتماع ہے. تربیت کے معنی جو ہے ہمیں عام زبان میں مینٹیننس ہو سکتا ہے، کہ کوئی بھی چیز چلتی جلتی مینٹیننس کی محتاج ہوتی ہے. آئل بتاؤ، انجن ڈالو، فلانی جگہ کمزوری آ گئی، اسے بدل ڈالو. میں نے اس کے اندر جو ہے رینوویشن کرنا، اس کی مرمت کرنا، اسے صحیح جو چیز جہاں رہنا ہے اسے وہاں رکھنے کو تربیت بولو، تسکیہ بولو، مرمت، ایک ہی چیز. اب ایمان والا مسلمان جو اللہ کے ذات پر، اللہ پر توحید پر جو ہے ایمان لانے کا دعویٰ کرتا ہے، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نبی مانتا ہے، آپ کے طریقے کی اختیار کرتا ہے، وہ کرتے کرتے اپنی معمولی زندگی میں ایسا ہو جاتا ہے کہ اسے تربیت کی ضرورت پڑتی ہے، تھوڑا کبھی کبھی ڈائیورٹ ہوتا ہے، وہ ڈائیورشن کو پھر جو ہے راستے پر لانا ہے، اسے پھر ترتیب پر لانا ہے. ایک ہی نقطہ ہے ہمارے اس عظیم دین دین اسلام میں، کہ انسان ہمیشہ کامیابی کے راہ پر رہے، کامیابی کے راہ سے نہ بھٹکے. اس کے لیے ہمارے پاس موسٹ امپورٹنٹ، ایک دم اہم ترین نقطہ جو ہے وہ آخرت. اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے جن آیت کو میں نے ابھی شروع میں تلاوت کی اس میں فرما رہا ہے کہ حد کے معنی عربی میں وہاں استعمال ہوتا ہے، تمہارے موضوع ہے، جس کے بعد کوئی شک نہ ہو، وہاں عربی میں حد فقط استعمال ہوتا ہے. اللہ کہہ رہا ہے کہ حد افلاح من تزکا، بے شک کامیابی حاصل کر لی انہوں نے جو اپنا تزکیہ کیا، اپنے اندر پاکیزگی اختیار کی. تزکیہ کے کئی معنی ہیں، ایک معنی یہی ہے کہ پاکیزگی اختیار کی، نکھار پیدا کر لیا، اس کے اندر نکھار پیدا کر. یہ تزکیہ اور نکھار کیسا پیدا ہو سکتا ہے؟ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى، اس کی زندگی میں اللہ کی یاد رہے، اور اللہ کی یاد کے لیے بہترین سور جو ہے نماز. نماز جو ہے، نماز کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود قرآن میں فرمایا کہ نماز میری یاد کا ذریعہ ہے. تو ذکر سے مراد یہ وہ ذکر بھی ہے جو ہم سبحان اللہ، الحمدللہ، ماشاءاللہ، انشاءاللہ کے ذریعے سے کرتے رہتے ہیں، اللہ کو یاد. اور اس کی جامع شکل، ایک کمپلیٹ فارم جو ہے وہ نماز ہے. اور نماز کے بارے میں بھی یہ بات حدیث میں ملتی ہے کہ من صلى يرائي فقد اشرك، جس نے نماز ریا کے لیے کی اس نے شرک کی. میں اگین پھر دھوکے میں نماز پڑھنے والا بھی، مولانا امین حسن اصلاحی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے آفات اعمال، بہت پیاری کتاب ہے. اس میں حضرت جو ہے ترتیب سے آفات نماز، آفات روزہ، آفات زکوٰۃ.